الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدر مجلس، لائق احترام علماء کرام اور معزز ساتھیوں، پیاری بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امن ایک ایسا لفظ ہے جس کا استعمال عام طور پر ہم اور آپ کرتے ہیں. امن ایک ایسا لفظ ہے جس کی تلاش ہر انسان کو ہے. امن ایک ایسا لفظ ہے جس کے قیام کا دعویٰ ہر حکومت کرتی ہے. امن ایک ایسا لفظ ہے جس کے سننے سے انسان اپنے دل میں راحت اور اطمینان محسوس کرتا ہے. امن کہتے ہیں خوف کے اپوزٹ جو معنی آتا ہے وہ امن ہے، جس کا ہم آسان لفظ میں اپنے یہاں ترجمہ دلی سکون، قلبی اطمینان کے نام سے کر سکتے ہیں. یہ ایک ایسا معاملہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جسے باقی رکھنے کے لیے، میں قائم کرنے کے لیے نہیں کہوں گا، اس لیے کہ اس دنیا میں اصل امن ہے، بد امنی بعد میں طاری ہوئی ہے. جس طریقے سے اس دنیا میں اصل توحید اور اسلام ہے، شرک اور کفر اور بدعت بعد میں طاری ہوئی ہے، تو اسی امن کو باقی رکھنے، سدھارنے، اس کو لوگوں پر عام کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں 124,000 انبیاء کو بھیجا ہے. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. اللہ تبارک و تعالی نے رسولوں کو بھیجا، رسولوں کے ساتھ واضح دلائل اللہ تعالی نے نازل کیے، اور ان کے ساتھ کتابیں، کتاب
اور میزان نازل کیا کیوں؟ لیقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ اس دنیا میں قسط کو، عدل کو اور امن کو قائم رکھیں، اور اگر کوئی شخص اس سلسلے میں کوتاہی کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کے لیے کیا نازل کیا ہے؟ وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيد، حدید طاقت قوت ہتھیار کے ذریعے ایسے لوگوں کو سیدھا کیا جائے گا۔ امن ایک ایسی چیز ہے جس سے بڑی نعمت ایمان کے بعد کسی انسان کو حاصل نہیں ہے، یہ سب سے بڑی نعمت ہے، اس لیے کہ اگر یہ نعمت انسان کو حاصل نہ رہے تو وہ اپنے ایمان کو صحیح جامہ پہنا نہیں سکتا ہے۔ اگر امن انسان کو حاصل نہ رہے تو انسان کو لاکھ بہترین سے بہترین غذا مل جائے لیکن وہ اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اہل مکہ کے اوپر اپنی جن نعمتوں کا شمار کرایا ہے ان میں ایک نعمت امن بھی ہے، لِإِيلَافِ قُرَيْش إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ۔ اللہ تبارک و تعالی نے حرم کے ارد گرد امن کو اسی لیے باقی رکھا تھا تاکہ اس گھر کی میں اللہ اس گھر تک پہنچ کر اللہ کی عبادت کرنے والے لوگ اطمینان سے عبادت کر سکیں۔ علا کل حال، مجھے ابھی امن کی اہمیت اور امن کی فضیلت یا امن کی ضرورت سے متعلق تقریر نہیں کرنی ہے، مجھے آپ کے سامنے جو بات ذکر کرنی تھی وہ یہ ہے کہ دیکھیے امن کا جو شرعی مفہوم ہے وہ مفہوم آج دنیا جو مفہوم لے رہی ہے اس سے مختلف ہے۔ امن کا جو شرعی مفہوم ہے یہ ہماری اپنی سمجھ ہے، اہل علم دونوں طرف ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے سامنے کوئی لفظ استعمال کرتے ہوئے بھی خوف سا محسوس ہوتا ہے، اگر کچھ غلطی ہو تو میری اصلاح کر دیں گے۔ کہ دیکھیے امن وہ چیز ہے جس کے ذریعے سے انسان کو کی پانچ چیزیں محفوظ رہ جائیں، انسان کی کسی بھی معاشرے اور کسی ماحول میں وہ پانچ چیزیں محفوظ رہ جائیں۔ اگر اس چیز کو آپ نے سمجھ لیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر جو خطبہ دیا تھا اس کے سمجھنے میں آپ کو آسانی ہوگی، جو میرا اصل موضوع ہے۔ وہ پانچ چیزیں کیا ہیں؟ وہ دین کی حفاظت، جان کی حفاظت، مال کی حفاظت، عزت کی حفاظت اور عقل کی حفاظت۔ جس ماحول میں، جس معاشرے میں یہ پانچ چیزیں باقی ہیں اور قائم ہیں گویا اس معاشرے میں امن ہے، اور جہاں پر یہ پانچ چیزیں نہ رہیں گویا وہاں سے امن مفقود ہے۔ تو شریعت جو امن چاہتی ہے وہ امن یہ ہے کہ لوگ اپنی پانچ ضروریات جو ہیں، جسے عربی میں ضروریات خمسہ یا ضرورات خمسہ کہتے ہیں، اس کے بارے میں لوگوں کو اطمینان ہو، یعنی ان کا دین محفوظ ہو۔ کس معنی میں؟ اس معنی میں دین محفوظ ہو کہ وہ اپنے دین کے اوپر صحیح طور پر اور اطمینان کے ساتھ عمل کر سکیں۔ ان کی جان محفوظ ہو کہ انہیں اپنی جان کا کوئی خطرہ نہ ہو۔ ان کا مال محفوظ ہو کہ ناجائز طریقے سے بغیر ان کی رضا کے کوئی شخص ان کے مال کے اوپر حملہ نہ کرے، اور نہ ہی وہ شخص شریعت کے مخالفت کرے اپنے مال کو حاصل کرنے یا اپنے مال کو خرچ کرنے میں۔ اسی طریقے سے عزت کی بھی حفاظت ہونی چاہیے، کیوں؟ اس لیے کہ عزت انسان کے نزدیک بڑی اہم چیز ہوا کرتی ہے، اسی لیے شریعت نے ہر ایسی چیز کو حرام قرار دیا ہے جو ان چیزوں میں خلل اندازی کرے۔ دین کی حفاظت، اسی لیے شرک کو، بدعات کو، کفر کو شریعت نے ناجائز قرار دیا ہے، اور اسی کے حفاظت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے نبیوں کا سلسلہ رکھا ہے۔ جان کو اللہ تعالی نے امن، جان کی بھی امانت دی ہے اللہ تعالی نے،
اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قتل کرنے کو، ڈاکہ ڈالنے کو، لوگوں کے اوپر حملہ کرنے کو، لوگوں کی جان کو یا ان کے جسم کو نقصان پہنچانے کو اللہ تعالیٰ نے ناجائز اور حرام قرار دیا ہے۔ مال کی بھی حفاظت اور مال بھی آپ کا امن میں رہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سود کو، چوری کو، دھوکہ دینے کو، ہر چیز کو حرام قرار دیا ہے۔ اور عزت کی آپ کی حفاظت رہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے زنا اور اس سے متعلقہ جتنی چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ نے ان تمام چیزوں کو حرام قرار دیا ہے۔ اس چیز کو سمجھ لینے کے بعد اگر ہم آپ آتے ہیں اس طرف کہ حجت الوداع کے خطبے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں کی حفاظت کے کیا اصول بیان فرمائے، کاش کہ آج دنیا کے لوگ اور خصوصاً مسلم حکومتیں جو اسلام کا لیبل لگائے ہوئے ہیں الا ماشاء اللہ، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت کے اوپر اگر عمل کر لیتے اور ان اصول کو اپنا لیتے تو آج دنیا امن کا گہوارہ بن جاتی۔ جیسا کہ مجھے اچھی طریقے سے یاد آ رہا ہے، پچھلی صدی کے پہلے آدھے حصے میں دو ایسی لڑائیاں پیش آئی ہیں جن میں بے شمار لوگوں کی جانیں گئی ہیں، اور اس لڑائیوں کی وجہ سے آج بہت سی بعض جگہیں ایسی ہیں کہ ان کا اثر آج بھی وہاں کے پیدا ہونے والے بچوں پر ہے۔ اس وقت کسی مغربی دانشور نے کہا تھا کہ دنیا کے اندر امن، دنیا کے اس اختلافات، دنیا کے اس فساد کو ختم کرنے کا واحد ذریعہ یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لا کر کے دنیا کی حکومت ان کے ہاتھوں میں دے دی جائے۔ یہ ایک کوئی مسلمان نہیں بلکہ ایک مغربی دانشور کہہ رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کے فرمودات کا اس نے انصاف سے مطالعہ کیا تھا۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ قیام امن کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور یہی چیزیں آج انسان کے لیے بدامنی کا بہت بڑا جو مشاہدہ ہم کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ لوگوں کو اپنے دین پر عمل کرنے کی آزادی نہیں ہے، لوگوں کے مال محفوظ نہیں ہیں، لوگوں کی عزتیں محفوظ نہیں، اور نہ لوگوں کی جان محفوظ ہے۔ تو اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو کیا اصول دیا ہے، ہمیں اس سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے مجھے رکھنی ہیں۔ دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر کئی خطبے دیے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مشہور خطبے ہیں، وہ پہلا خطبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دیا ہے وہ عمرے سے فارغ ہونے کے بعد، دوسرا خطبہ جو اہم ہے، جو سب سے اہم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ خطبہ ہے آپ نے جو عرفہ کے میدان میں دیا تھا۔ تیسرا خطبہ جو اسی عرفہ کے میدان میں جو آپ نے باتیں بیان فرمائی تھی، اس کی تاکید اور اس کی تکمیل تھی، وہ خطبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوم النحر کو دیا تھا۔ یہ تین خطبے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجت الوداع کے موقع پر آپ نے جو دیا تھا وہ بڑے اہم ہیں اور بڑی اہمیت رکھتے ہیں۔ ویسے تو آپ نے بہت سے خطبے دیے تھے، حج کو نکلنے سے پہلے آپ نے مدینہ منورہ میں خطبہ دیا تھا، اور ایام تشریق کے درمیان آپ برابر خطبہ دیتے رہے، لیکن جن خطبوں کو زیادہ اہمیت حاصل ہے اور اصولی اور بنیادی باتیں جن کے اندر رکھی گئی ہیں وہ یہی تین خطبے ہیں۔ اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اصول کے بارے میں ان خطبوں کے اندر آپ نے ہمیں کیا تعلیم دی ہے۔ دیکھیے، پہلی چیز جیسے کہ ہم نے کہا، سب سے اہم چیز یہ ہے کہ انسان کا دین محفوظ رہ جائے۔ دین کے معنی کیا ہے، ذرا اس کو آپ وسیع معنی میں لیجئے کہ ایک شخص ہے، دیکھیے اصل فساد دنیا کے اندر بے دینی ہے۔ ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها، اس زمین پر اصلاح انبیاء کو بھیج کر کے اللہ تعالیٰ نے جو اصلاح فرمائی ہے اسے کفر اور معاصی کے ذریعے اس میں فساد نہ مچاؤ۔ جس طریقے سے منافقین نے کہا کہ وَإِذَا قِلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم زمین میں فساد نہ مچاؤ، فساد مچانا کیا ہے، لوگوں کو قتل کرنا نہیں ہے، لوگوں کے مال کے اوپر حملہ کرنا یہاں مراد نہیں ہے، یہاں مراد کیا ہے، لوگوں کے دین کو برباد کرنا۔ جس طریقے سے فرعون بدبخت نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابلے میں اس نے کہا تھا انی اخاف ان یبدل دینکم او ان یظہر فی الارض الفساد، ہمیں ڈر ہے کہ وہ تمہارے دین کو بدل
بدل دے گا اور زمین کے اندر وہ فساد مچائے گا۔ وہ بدبخت کیا سمجھ رہا تھا فساد کو، کہ ایک اللہ کی عبادت کی جائے یہ فساد ہے، نہیں، اصل فساد یہ ہے کہ یہ روئے زمین اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے۔ اس کی مثال لے لیجئے کہ آپ نے ایک گھر بنایا اور اس گھر کے اندر جتنے انتظامات ہو سکتے تھے آپ نے وہ سارے انتظام کیے، اس گھر کے اندر کھانے کا نظام کیا رہے گا، بیٹھنے کا نظام کیا رہے گا، مہمانوں کا نظام کیا رہے گا، بیت الخلاء کس طرف رہے گا، ظاہر بات اچھی طریقے سے آپ نے اپنی سمجھ سے بنایا۔ آپ ایک شخص کو اس کے اندر کرائے پر رکھ دیں یا اسے رہنے کے لیے کہہ دیں، اب اس گھر کے اندر اپنی طرف سے تصرف کرنے لگے تو آپ اس کو کبھی پسند نہیں کریں گے، بے نہیں۔ یہی مثال، حالانکہ وللہ المثل الاعلیٰ، اللہ کے لیے اعلیٰ مثال ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ زمین بنائی ہے اور زمین کے اندر زندگی بسر کرنے کے اللہ نے نظام رکھے ہیں۔ اب اگر ان نظام سے ہٹ کر کے کوئی آدمی دوسرا نظام بنانا چاہتا ہے اور چلاتا ہے تو گویا اللہ تعالیٰ کی زمین میں فساد مچا رہا ہے۔ اللہ لہ الخلق والامر، اس زمین کو پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے اور حکم کس کا چلے گا؟ اسی اللہ کا چلے گا۔ تو سب سے بڑا فساد اس روئے زمین کے اوپر یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے دین کی خلاف ورزی کی جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبے کے اندر اس کی طرف خصوصی توجہ دی ہے، اور بالاخص میں اپنے داعی اور مبلغین حضرات کو بھی اس طرف توجہ دلانا چاہوں گا کہ اس طرف غور کریں اور اس حدیث کے اوپر اچھی طریقے سے غور کرنے کی کوشش کریں کہ دیکھیے سب سے بڑے فساد کی جڑ جو دنیا میں ہوتی ہے دینی لحاظ سے، اس کا سب سے بڑا سبب بنتا ہے وہ شیطان ملعون۔ وہی دنیا کے اندر دینی اعتبار سے، حالانکہ دوسرے اعتبار سے بھی، لیکن دینی اعتبار سے وہ فساد مچانا چاہتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطبہ دیا تھا مسند بزار وغیرہ کے اندر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایام تشریق میں جو خطبہ دیا تو اس موقع پر آپ نے فرمایا تھا، ایہا الناس، صرف مسلمانوں کو نہیں بلکہ تمام حاضرین اور لوگوں کو آپ نے خطاب فرمایا، ایہا الناس ان الشیطان قد یئس ان یعبد ببلادکم آخر الزمان، شیطان اب تو اس سے مایوس ہو چکا ہے کہ قیامت تک اس روئے زمین پر یعنی مکہ مکرمہ اور عرب کے اندر اس کی عبادت کی جائے گی، لیکن اس سے مایوس نہیں ہوا ہے کہ بعد ان امور میں تمہیں مشغول کر دے گا جنہیں تم اہمیت نہیں دیتے ہو، جنہیں تم حقیر سمجھتے ہو۔ صحیح مسلم شریف میں حضرت جابر ابن عبداللہ کی جو روایت ہے اس کے اندر ہے کہ ولکن فی التحریشی بینہم، لیکن تمہیں ایک دوسرے کے خلاف ورغلانے سے مایوس نہیں ہوا ہے۔ دونوں حدیثوں کو ملائیں تو پتہ چلتا ہے کہ شیطان تو اس سے مایوس ہو چکا تھا کہ موحدین کے اندر، نمازی لوگوں میں، صحیح عقیدہ رکھنے والے لوگوں کو شرک میں مبتلا کرے، لیکن اس سے مایوس نہیں ہو چکا تھا کہ ان لوگوں کو ورغلائے گا ایک دوسرے کے خلاف۔ لیکن کس چیز کے ذریعے؟ بے محقرات او بما تحاقرون من اعمالکم، ان اعمال کے ذریعے جنہیں تم حقیر سمجھو گے، جنہیں تم کوئی بڑا گناہ نہیں سمجھو گے۔ مثال کے طور پر ایک دائی کا دوسرے دائی کے خلاف، ایک بھائی کا دوسرے بھائی کے خلاف، دوسرے اس کے پیٹھ پیچھے باتیں کرنا، اس کا حسد اپنے دل میں رکھنا، اس کی غیبت اور چگلی کرنا، پیچھے سے اس کی جیسے کہتے ہیں رسی یا چٹائی اس کے نیچے سے کھینچ لینا، اسے لوگ حقیر نہیں سمجھتے ہیں اور یہی چیز لوگوں کی ہلاکت اور بربادی کا سبب بنے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان کرنے کے بعد فرمایا، جیسا کہ مستدرک حاکم میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ولکن رضی ان یطاع فی ما سوا ذلک، اس کے علاوہ یعنی شرک کے علاوہ دوسری چیزوں میں وہ اس بات پر راضی ہے کہ تم اس کی بات کو مانو۔ وہ کیا چیزیں ہیں؟ معمولی چیز ہوں گی، اگر اس سے بچنا چاہتے ہو، شیطان سے تم حفاظت چاہتے ہو، تو انی قد ترکت فیکم، میں تمہارے درمیان وہ چیز چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، ما ان تمسکتم بھی، جب تک تم ان کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے تم گمراہ نہیں ہوگے، یعنی اللہ تعالیٰ کی کتاب اور اس کے نبی کی
سنت. تو گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میدان میں اس طرف خصوصی توجہ دلائی ہے کہ لوگ اپنے دین کی حفاظت کریں اور اس بارے میں شیطان سے متاثر نہ ہوں. تو نبی کریم اسلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر اس طرف بھی امن کی اس امن کی بھی طرف توجہ دلائی کہ لوگ اپنے دین کے بارے میں معمور رہیں. اور صرف یہی نہیں ساتھیوں کہ اپنے دین کے بارے میں معمور رہیں, اسلام کسی کے اوپر مجبور نہیں کرتا اسے اسلام قبول کرنے میں. البتہ یہ بات ضرور ہے کہ اسے امن کے ساتھ دین کی تعلیم کی دعوت دیتا ہے, لیکن اگر کوئی شخص اپنے مذہب کے اوپر قائم ہے, اپنے مذہب پر قائم ہے, وہ مسلمانوں سے چھیڑ چھاڑ نہیں کرتا, مسلمانوں کے دین کے اندر خرابی پیدا کرنے کوشش نہیں کرتا, مسلمانوں کے خلاف ہتھیار نہیں اٹھاتا, تو اسلام اسے بھی امن دینے کا حکم دیتا ہے. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے باہت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ باہت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ لوگ جب فوج بھیجا کرتے تھے تو بڑی تاکید کیا کرتے تھے, دیکھو کسی گرجا گھر کو تمہیں نہیں ڈھانا ہے, اگر کوئی گرجا گھر میں بیٹھ کر کے عبادت کر رہا ہے تو اس کے ساتھ تمہیں تعرض نہیں کرنا ہے. بلکہ اسلام کی تعلیم تو اس سلسلے میں یہاں تک ہے ساتھیوں کہ بسا اوقات اگر وہ کسی دین کے اوپر عمل کرتے ہیں اس میں ہمارے لیے کوئی خطرہ یا کوئی ایسی بڑی قباحت نہیں ہے, تو بعض روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اسلام انہیں ترغیب دیتا ہے کہ اس بات کے اوپر تم عمل کرتے رہو, اس کو چھوڑنا نہیں. چنانچہ سنن نسائی وغیرہ میں وہ حدیث جسے بعض علماء نے ضعیف اور بعض علماء نے اسے صحیح کہا ہے, متاخرین میں حافظ زبیر علی زئی رحمہ اللہ بھی اس حدیث کو حسن قرار دیتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہودیوں کا وفد آتا ہے اور آپ سے کچھ چیزوں کے بارے میں سوال کرتا ہے, حدیث لمبی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سوالوں کا جواب دیا اور جواب دینے کے بعد کہا تمہیں یہ کرنا ہے, شرک نہیں کرنا ہے, جادو نہیں کرنا ہے, پاک باز عورت کے اوپر تہمت نہیں لگانا, حالانکہ مسلمان عورت نہیں, اگرچہ یہودی عورت پاک باز ہے, آپ نے ان سے عہد لیا کہ ان کے اوپر اس کے اوپر تہمت نہیں لگانا ہے, سود نہیں کھانا ہے. وہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا اے یہود وخاصتاً انتم یا یہود لا تعدو فی السبت, اے یہودیوں خاص طور پر تمہیں یہ تعلیم ہے کہ سبت کے دن کی حرمت کو تم پامال نہ کرنا. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیوں کہ اسلام جو ہے وہ دین کی حفاظت کا ہمیں اور آپ کو حکم دیتا ہے, اور یہ ہے کہ اس چیز کو باقی رکھا جائے. دوسری چیز جس کی حفاظت کا حکم دیتا ہے ساتھیوں وہ مال کی حفاظت ہے, وہ جان کی حفاظت ہے. شاید ہمارے اوراق تھوڑے سے آگے پیچھے ہو گئے. جس کی حفاظت کا حکم دیتا ہے وہ جان کی حفاظت ہے. جان کی حفاظت سے مراد کیا ہے ساتھیوں, یعنی کوئی بھی شخص کسی ماحول میں رہ رہا ہے, کسی جگہ پہ رہ رہا ہے, تو اسے اپنے جان کے بارے میں اطمینان حاصل ہو, اسے کوئی قتل نہ کرے, اسے کوئی مارے نہیں, اسے کوئی نقصان نہ پہنچائے, اس کی ضمانت اسلام دیتا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر اس پر خصوصی توجہ دی تھی. چنانچہ آپ نے عرفہ کے میدان میں ہے, عرفہ کے میدان سے ہٹ کر کے آپ منیٰ میں جب تشریف لے آئے تو یوم النحر کو آپ نے جو خطبہ دیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر فرمایا تھا کہ ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا, دیکھو تمہارا خون اور تمہارا مال اور تمہاری عزت تمہارے اوپر حرام ہے. کوئی آدمی کسی کو قتل نہ کرے, بلکہ یہی تک نہیں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں دو رہنمائی فرمائی ہے.
ایک رہنمائی تو لوگوں کی یہ کہ کوئی کسی کو ابتدان قتل نہ کرے، دوسرے اگر کسی کا کوئی مقتول ہو جائے، کوئی آدمی کسی کو قتل کر دیتا ہے تو اس کے اولیاء کو یہ اجازت نہیں ہے کہ بدلہ لینے کا کام اپنے ہاتھ میں لے لیں، جس طریقے سے آج ہمارے یہاں چلتا ہے اس کی اجازت نہیں ہے، بلکہ یہ معاملہ حاکم کے سپرد ہے، حاکم جو فیصلہ کرے گا وہ ہوگا، یہ نہیں کہ اگر کسی نے کسی کے باپ کو قتل کر دیا تو باپ کا بیٹا جا کر کے اس کو قتل کر دے، شریعت نے اس کی اجازت نہیں دی، بلکہ اس سے سختی سے آپ نے منع فرمایا۔ ودماء الجاہلیت موضوع، زمانے جاہلیت میں جتنے اس قسم کے قتل ہوئے ہیں آپ نے فرمایا میں ہر ایک کو رائے گاں کرتا ہوں، اور سب سے پہلے اپنے خاندان کے ایک شخص کو جس کو حذیل نے قتل کیا تھا میں اس کو رائے گاں کر رہا ہوں۔ تو اسلام نے اس سلسلے میں یہ سختی رکھی ہے، بلکہ ساتھیو انسان کی جان تو بہت دور کی بات ہے، بہت بڑی چیز ہے، اسلام کا معاملہ تو یہ ہے کہ وہ شریعت کے اندر ایک جانور کو بھی بغیر حق کے قتل کرنے سے روکتا ہے۔ چنانچہ سنن نسائی کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر کوئی شخص ایک عصفور، ایک گوریا جسے چڑیا کہتے ہیں آپ لوگ، چھوٹی سے ہوتی ہے، انسان ایک لقمے میں اس کو کھا سکتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا بیان فرمایا، اگر کوئی شخص ایک گوریا کو بھی بغیر حق کے قتل کرتا ہے تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس سے متعلق بھی اس سے سوال کرے گا۔ اور حجت الوداع کے موقع پر یہ چیز بہت کھل کر کے سامنے آئی ہے، وہ کیسے، امام مالک رحمہ اللہ اپنی کتاب موطا امام مالک میں نقل فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حجت الوداع کے موقع پر جا رہے تھے، آپ کا گزر ہوا مقام اصحابہ پر سے، اصحابہ سے آپ کا گزر ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں دیکھا کہ ایک ہرن، دیکھیے حجت الوداع کے موقع پر ایک ہرن اپنے سر کو چھپائے ہوئے نیچے بیٹھا ہوا ہے اور اسے ایک تیر لگا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو وہاں پر کھڑا کر دیا کہ تم یہاں پر کھڑے رہو یہاں تک کہ تمہارے ساتھیوں میں سے کوئی آدمی اسے تنگ نہ کرے، وہ اگر بیٹھا ہوا ہے اسے بیٹھا رہنے دے، کوئی چھیڑے نہیں، کیوں، اس لیے کہ اس حال میں تمہارے لیے یہ جائز نہیں کسی جانور کو نقصان پہنچاؤ۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس حجت الوداع کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جان دین کے ساتھ جان کے حفاظت طرف خصوصی توجہ دلائی ہے۔ تیسری چیز ساتھیوں مال کی حفاظت ہے، جو انسان کی سب سے اہم ضرورت مانی جاتی ہے دین کے بعد، وہ مال کی حفاظت اللہ تبارک و تعالی نے اس دین کے اندر مال کی حفاظت کی بھی ضمانت لی ہے کہ لوگوں کا مال محفوظ رہے۔ بڑے واضح طور پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، اپنے مال کو، ایک دوسرے کے مال کو باطل طریقے سے تم نہ کھاؤ، اور یہ بات قرآن مجید میں ایک سے زائد جگہ بیان ہوئی ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اوپر کس قدر سختی کے ساتھ بیان فرمایا، ایک حدیث میں جو صحیح بخاری اور مسلم میں ہے آپ نے بیان فرمایا اگر کوئی آدمی کسی کی ایک بالشت بھی زمین ظلمن لے لے رہا ہے تو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اس کے اوپر اس زمین کے سات طبق اس کے گردن میں لٹکا دے گا۔ تو یعنی ایک بالشت بھی زمین لینے کی، اور اس چیز کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع کے اندر خصوصی توجہ دی اس طرف، اور آپ نے ایک بار نہیں، دو بار نہیں، بلکہ کئی بار آپ نے یہ اعلان فرمایا ان دماءکم و اموالکم، تمہارے خون اور تمہارا مال ایک دوسرے کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے حرام قرار دیا ہے۔ بلکہ ایک چیز ہمارے یہاں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ بعض ایسی چیزیں ہیں جس طرف ہم توجہ نہیں دیتے، اور اس سلسلے میں بہت سے لوگ دین کی مخالفت میں واقع ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم یہ جانتے ہیں کہ معاشرے کے اندر بدامنی پھیل جاتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر میں اپنے علاقے میں بعض جگہ پر یہ نظر دوڑاؤں
کہ دو خاندان کے اندر جو لڑائی چل رہی ہے اور ایک سال ایک خاندان سے قتل ہوتا ہے دوسرے سال دوسرے خاندان سے قتل ہو رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ مال کی حفاظت کی جو ضمانت شریعت نے دی ہے اس کا لحاظ نہیں رکھا گیا۔ مثال کے طور پر حجت الوداع کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسا کہ مسند احمد میں حضرت عمر ابن خارجہ، بلکہ سنن ترمذی سنن ابو ابن ماجہ میں حضرت عمر ابن خارجہ کی روایت ہے کہ مینا میں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سواری کے پاس تھا، آپ اتنا واضح طور بیان فرماتے ہیں کہ آپ کی سواری چگالی کر رہی تھی، اس کے لعاب ہمارے جسم کے اندر جسم پر پڑ رہے تھے، آپ نے اس موقع پر اعلان کیا ان اللہ قسم لکل انسان نصیبہ من المیراث، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کا حصہ میراث میں متعین کر دیا ہے۔ بیٹے کو کیا ملے گا، بیوی کو کیا ملے گا، ماں کا کتنا حصہ ہے، باپ کا کتنا حصہ ہے؟ آج اگر آپ دیکھیں ہمارے یہاں باہمی لڑائی کا معاملہ ہو اور یا قتل و غاری کا معاملہ ہو تو بہت بڑا معاملہ میراث کے اندر گڑبڑی کرنے کا ہے، حتیٰ کہ بہت سے لوگ، یہاں تک ساتھیوں ہم نے دیکھا ہے کہ بعض لوگ کسی نے اپنی بھابھی کو قتل کر دیا، کیوں؟ اس لیے کہ جب تک وہ رہے گی بھائی کی جو جائیداد ہے وہ ہم کو نہیں ملے گی۔ حتیٰ کہ ساتھیوں میری نظر میں ایسے لوگ بھی ہیں جس نے اپنے سگے بھتیجے کو قتل کر دیا ہے، اپنے سگے بھتیجے کو، یہ کیوں ہوا ہے؟ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیم دی ہے اور حجت الوداع کے موقع پر ہمیں جو سمجھایا ہے، اس لیے ہمیں اور آپ کو بلکہ خطبہ کو ممبر پر سے یہ بات واضح کرنی چاہیے کہ میراث کے اندر آج ہمارے یہاں جو ظلم ہو رہا ہے، خاص طور پر عورتوں کے اوپر، بچوں کے اوپر، یہ بہت بڑا ظلم ہے اور بدامنی کی بہت بڑی وجہ ہے، اس لیے کہ میراث میں ہمارے یہاں آج شرعی نظام کو مد نظر نہیں رکھا جاتا ہے۔ شریعت نے کیا عمومی طور پر ہمارے یہاں یہ چیز رہا کرتی ہے کہ کم عموماً دیکھیں آپ، ماں باپ کو میراث میں کوئی حصہ نہیں دیا جاتا، اگر بیوی اور بچے موجود ہیں تو ماں باپ کو میراث میں کوئی حصہ ملنے والا نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اگر بیٹے کا انتقال ہو جائے، باپ زندہ تھا، بیٹا باپ کے ساتھ کماتا تھا، کھیت میں ہو یا دکان میں ہو سب کام کرتا تھا، اگر اچانک بیٹے کا انتقال ہو جائے تو ہمارے مولوی صاحب کے پاس جائیں گے اور مولوی صاحب کہیں گے ہاں بھائی دادا کی میراث میں پوتے کا کوئی حصہ نہیں ہے، بڑی آسانی سے فتویٰ دے دیا جاتا ہے، لیکن یہ پوتے کے اوپر سراسر ظلم ہے اور شرعی اصول کے خلاف ہے، میں وہ تفصیل آپ کے سامنے نہیں رکھنا چاہتا۔ تو علی کل حال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت فرمایا تھا ان اللہ قسم لکل انسان نصیبہ من المیراث، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کا میراث میں کیا حصہ ہے متعین کر دیا ہے، بیوی کو کتنا ملے گا، بیٹے کو کتنا ملے گا، شوہر کا کتنا حصہ ہے، ماں کا کتنا حصہ ہے، باپ کا کتنا حصہ ہے، یہ بات واضح طور پر رہنا چاہیے۔ آج عموماً لوگ ہمارے یہاں ماں باپ کا حصہ نہیں دیتے، ماں باپ کا حصہ لوگ دے، جس کی وجہ سے باپ کے دل میں اپنے پوتوں اور اپنے بہوؤں کے خلاف حسد اور نفرت پیدا ہوتی، الامان الحفیظ۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ میراث کے بارے میں آپ نے بیان فرمایا ہر ایک کا حصہ متعین کر دیا ہے، لہذا کسی وارث کے لیے وصیت کرنا جائز نہیں ہے۔ اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر مال کے سلسلے میں ایک چیز یہ بھی بیان فرمائی کہ دیکھو مال اگر کسی کا ہے تو اس کے مال پر کسی دوسرے کو بغیر حق کے حصہ لینے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ آج ہمارے یہاں کوتاہی ہوتی ہے، مثال کے طور پر یہ عام جو غلطی ہے، دو دوست بے تکلف رہا کرتے ہیں، ایک دوست کی کوئی چیز کسی کو پسند آئی تو مذاق مذاق میں اس سے چھین لیتا ہے اور اس کو استعمال کرنا شروع کرتا ہے، یقین مانیے کہ شرعی طور پر یہ جائز نہیں ہے، مذاق مذاق ہی میں کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ کسی شخص کے لیے کسی بھی صورت میں کسی ساتھی کا مال بغیر اس کی دل کے رضا مندی کے جائز نہیں ہے۔ تو علی کل حال آپ نے اس سلسلے میں بھی، بلکہ ساتھیوں میں تو کہتا ہوں کہ یہ صرف مسلمانوں کا معاملہ نہیں ہے، میں بات دوسری طرف نہیں لے جانا چاہتا، اسلام تو وہ ہے کہ غیر مسلم کے مال کی بھی حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہے،
غیر مسلم کی. اگر میں تاریخی شہادت پیش کرنا چاہوں کہ مسلمان حکومتوں نے اور مسلمان گورنروں نے اس سلسلے میں کیا کیا کردار ادا کیا ہے تو ایک لمبی بحث بن جائے گی. صرف اشارہ میں کرتا ہوں، ماضی قریب کے اندر 19ویں صدی کے میں جب عثمانیہ خلافت کا معاملہ اور ان کا تخت جب خطرے میں پڑا اور چاروں طرف سے، ادھر سے رشیا، ادھر سے یورپ اور ادھر سے خود مسلمان لوگ اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے، تو ادرنا جو ایشیا اور یورپ کا بارڈر مانا جاتا ہے وہاں پر عثمانی فوج دشمنوں کے نرگے میں گھر گئی ہے، دشمنوں کے نرگے میں گھر گئی، جس سے متعلق جس کو علامہ اقبال نے اپنے ایک شعر میں بیان کیا ہے. علامہ اقبال کہتے ہیں کہ یورپ میں جس گھڑی حق و باطل کی چھڑ گئی، خنجر آزمائی پہ مجبور ہو گیا، گرد صلیب گرد کمر حلقزن ہوئی، شکری حصار در نمے معصور ہو گیا، مسلم سپاہیوں کے ذخیرے ہوئے تمام، روئے امید ہانک آنکھ سے مستور ہو گیا، آخر امیر عسکر ترکی کے حکم سے. ساتھیوں بتاؤں، آج دنیا کا نظام یہ ہے کہ اگر فوج کسی شہر کی حفاظت کر رہی ہے تو فور اگر وہاں پر رسد کی یہانے کی کمی ہو جائے تو فوج کو اختیار ہے کہ جس کا مال جہاں کہیں بھی پائے اس کو لے کر کے کھا سکتی ہے. یہ دنیا کا نظام ہے، لیکن شریعت اس نظام کو قبول نہیں کرتی، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے اگر وہ تمہارے موحد اور تمہارے ذمی ہیں تو ان کے مال سے تعرض کرنا تمہارے لیے جائز نہیں ہے. لیکن ہوا کیا، مسلم سپاہیوں کے ذخیرے ہوئے تمام، روئے امید آنکھ سے مستور ہو گیا، آخر امیر عسکر ترکی کے حکم سے آئین جنگ شہر کا دستور ہو گیا. آئین جنگ یہی ہے کہ سارا کا سارا مال فوج کے تحویل میں جانا چاہیے. ادھر کیا ہوا، ہر شے ہوئی ذخیرے لشکر میں منتقل، شاہی گدائے دانے عصفور ہو گیا. لیکن فقیہ شہر نے جس دم سنی یہ بات، یہاں پر ایک عالم کا کردار سامنے آتا ہے اور علماء کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. حالات سے مجبور ہو کر کے، لوگوں کے دباؤ میں آ کر کے، معاشرے کے دباؤ میں آ کر کے، کسی ناحق کو حق کہنے کا انہیں اختیار حاصل نہیں ہے. یہیں پر ان کے اصل ایمان اور ان کے علم کا یہیں پر امتحان ہوتا ہے. تو اس وقت جو عثمانیہ دور خلافت کا اس شہر کے اندر قاضی تھا، وہ کھڑا ہوا اور خطبہ دیتا ہے کہ یہ ہماری فوج جو یہود و نصارہ کا مال لے رہی اس کے لیے جائز نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ذمی کا مال ہے. کس کا مال ہے؟ ذمی کا. آخر فقیہ شہر نے جس دم سنی یہ بات، گرما کے مثل صاعقہ طور ہو گیا. ذمی کمال لشکر مسلم پہ ہے حرام. کیا فتویٰ دیا؟ ذمی کمال لشکر مسلم پہ ہے حرام. فتویٰ تمام شہر میں مشہور ہو گیا. پھر نتیجہ کیا نکلا اس کا؟ اس دور میں جبکہ دین کے معاملات بڑے کمزور پڑ گئے تھے، دین کی اقدار کمزور پڑ گئی تھی، اس وقت کیا ہوا ساتھیو؟ چھوتی نہ تھی یہود و نصارہ کمال فوج، چھوتی نہ تھی یہود و نصارہ کا مال فوج، مسلم خدا کے حکم پہ مجبور ہو گیا. تو اسلام تو یہ ہے کہ صرف مسلمانوں کے مال کی حفاظت نہیں کرتا بلکہ غیر مسلموں کے مال کی حفاظت کی بھی ذمہ داری اسلام لیتا ہے. علی کل حال، تیسری چیز یا چوتھی چیز جس کی حفاظت کی اہمیت ہے اور جس کی وجہ سے بدامنی عام ہوتی اگر اس کی حفاظت نہ کی جائے، اور وہ عزت کی حفاظت ہے. وہ عزت سے مراد کیا ہے؟ یعنی ہر وہ چیز جس کا تعلق زنا سے ہو. اسلام جانتے ہیں زنا اور اس سے متعلقہ تمام چیزوں کو حرام کہتا ہے. آج کی حکومتیں امر قائم کرنا چاہتی ہیں لیکن زنا اور اس سے متعلقہ چیزوں کو حرام نہیں کرتی. اسی لیے لاکھ کوشش کے باوجود بڑی ترقی کر گیا ہے امریکہ، لیکن وہاں ہر منٹ کے اندر ایک زنا بل جبر ہوا کرتا ہے. بلکہ بعض سال ایسے آئے ہیں کہ ایک منٹ میں، پورے 24 گھنٹے کے اندر ہر منٹ میں 17 زنا بل جبر ہوئے ہیں ساتھیوں. وہ کس بنیاد پر؟ اس لیے کہ اسلام نے جو اصول دیا ہے اللہ کے رسول، اس کو نہیں اپنایا گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر قسم کے جو زنا سے متعلقہ چیز ہے آپ نے اس کو حرام قرار دیا. حتیٰ کہ آپ نے کیا بیان فرمایا؟ العینان تزنیان، آنکھیں بھی زنا کرتی ہیں. یعنی آج یہ آپ کو اجازت نہیں ہے، نہ کسی گورنمنٹ کو اجازت ہے کہ یہ سینما ہال، پکچر ہال،
ناچ گانے کا، یہ چیزیں ایسی اس کا نظام بنایا جائے، اس کی اجازت دی جائے. کیوں؟ اس لیے کہ لاکھ کوشش کی جائے، اگر اس کی اجازت رہی تو کوئی معاشرہ اس میں امن قائم نہیں ہو سکتا ہے. آپ جانتے ہیں بد امنی کی بنیاد دو اہم چیزوں کے اوپر ہے، ایک چیز کیا ہے وہ اقتصادی معاملہ ہے، اور دوسری چیز کیا ہے وہ معاشرتی یعنی عورتوں کا معاملہ ہے. اور ان دونوں چیزوں پر جب تک کنٹرول نہیں کیا گیا، اور اسلام نے خصوصاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پر اس طرف خصوصی توجہ دی تھی، حتیٰ کہ آج آپ جانتے ہیں، ہم میں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ آج دنیا میں جو اقتصادی بحران آ رہا ہے، اقتصادی بحران، اور کمزور حکومتوں پر یا کسی ملک کے کمزور لوگوں پر جو دباؤ ڈالا جا رہا، انہیں مجبور کیا جا رہا ہے. آج ہماری جو موجودہ حکومت، اس میں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ جو بڑے مالدار سودی کاروبار کرنے والے ہیں ان کو کس قدر آزادی دی جا رہی ہے، اور کمزوروں اور غریبوں کے مال کو کس طریقے سے چوسا جا رہا ہے، ان کے اوپر ہر قسم کی پابندی ہے. اور جو سیٹ ہیں بڑے بڑے اور سودی کاروبار کرتے ہیں، ان کی حفاظت کی جا رہی، اس سے ملک کے اندر امن نہیں قائم ہو رہا بلکہ بدامنی، چوری کرنا، ڈاکہ ڈالنا، لوٹنا، دھوکہ دینا، یہ بالکل عام ہوتا جا رہا ہے. اور شریعت نے اس کے اوپر بڑی سخت پابندی لگائی ہے. آپ نے حجۃ الوداع کے موقع پر بڑے زور سے اعلان فرمایا تھا کہ ہر قسم کا سود جو زمانے جاہلیت میں تھا، چاہے تجارتی سود ہو یا مہاجری سود ہو، ہر سود کو میں حرام کرتا ہوں، اور قیامت تک کے لیے اب حرام رہے گا. بلکہ سب سے پہلے آپ نے اپنے خاندان کے سود کو باطل کیا ہے، اور یہ بات آپ نے منا میں بھی کہی، عرفات میں بھی کہی، اور منا کے ایام جو تشریق ہے اس میں بھی آپ نے یہ بات کئی بار بیان فرمائی. اور تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ اسلام نے عزت کے بارے میں بھی ہمیں تعلیم یہ دی ہے کہ عزت کی حفاظت ہو تاکہ ملک میں امن قائم ہو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر اس کا بہت ہی کھل کر کے اعلان فرمایا تھا، جیسا کہ آپ نے فرمایا ان دماءکم واموالکم واعراضکم. بلکہ آپ غور کریں، اہل علم جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر اس کی کس قدر ہے، اس کا کس قدر اہتمام فرمایا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے ہی مسلم شریف کے اندر روایت ہے، آپ مزدلفہ سے رخصت ہو رہے تھے، آپ نے اپنے پیچھے بیٹھا لیا اپنے چچزاد بھائی فضل ابن عباس کو. فضل ابن عباس خوبصورت گورے چٹے تھے. راستے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جاتے ہوتے، آپ سے عورتیں بھی سوال کرتی تھیں. بہت سی ایسی عورتیں تھیں جنہوں نے پہلی بار آپ کو دیکھا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات تھی پردے، اس کے بارے میں ان کا مکمل اس کا اہتمام نہیں تھا. علی کل حال، فضل ابن عباس اس موقع پر آپ کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے. آپ سے ایک عورت نے سوال کرنا چاہا، فضل ابن عباس اس کی طرف گھور کر کے دیکھنے لگے، آپ نے ہاتھ کو، چہرے کو دوسری طرف پھیر دیا، ادھر دیکھنے لگے دوسری طرف پھیر دیا. یہ آپ نے حفاظت فرمائی ہے. بلکہ مسند احمد کی وہ روایت جسے حیثمی، منذری، علامہ احمد شاکر رحمہ اللہ صحیح قرار دیتے ہیں، آپ نے صرف ہاتھ ہی سے نہیں بلکہ زبان سے فرمایا، اے میرے بھائی، اے چچزاد بھائی، یہ وہ دن ہے کہ جس دن اگر کوئی آدمی اپنی نظر کی اور زبان کی حفاظت کر لے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا. تو کہنے کا مطلب ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر اس طرف بھی توجہ دلائی. ایک چیز اور ہے، میرا وقت ختم ہو گیا لیکن صرف دو منٹ میں صرف کہہ کر کے رخصت ہوتا ہوں. وہ چیز کیا ہے جو آج بہت عام ہے اور ملک میں بد امنی کا ایک بہت بڑا سبب بنا ہوا ہے، وہ چیز کیا ہے؟ شیخ انیس حفظہ اللہ نے اس طرح تھوڑا سا اشارہ کیا تھا، اور وہ چیز ہے جاہلیت اور عنصریت. جاہلیت اور عنصریت، یعنی اس کا معنی کیا ہے کہ عنصریت کی بنیاد پر کوئی آدمی کسی قبیلے کی تائید کرے، کسی صوبے کی تائید کرے، کسی شہر کی تائید کرے، کسی علاقے کی تائید کرے. ہم فلاں صاحب کو ووٹ کیوں دیں گے؟ اس لیے کہ یہ ہماری برادری کے ہیں. ہم فلاں صاحب کی تائید کیوں کریں گے؟ اس لیے کہ ہمارے
شہر کے ہیں، ہم فلاں صاحب کے ساتھ کیوں جا رہے ہیں؟ اس لیے کہ یہ ہمارے خاندان کے ہیں، یہ ایسی چیز ہے۔ اس سے ہوتا کیا ہے؟ اس سے عنصریت جب پیدا ہوتی ہے تو کراہیت لوگوں کے دل میں جنم لیتی ہے، اور جب کراہیت پیدا ہوتی ہے تو فتنے اور فساد مچتے ہیں۔ یہاں تک کہ بعض دینی اداروں کی صدارت حاصل کرنے کے لیے وہاں پر بندوق اور پستول کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہی عنصریت ہے اس کی وجہ۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کھل کر کے اس موقع پر آپ نے فرمایا تھا، کل امور الجاہلیت موضوع، جاہلیت کی جتنے کاروبار ہیں، جاہلیت کے جتنے رسم و رواج ہیں، جاہلیت کے جتنے طور طریقے ہیں، میں ہر ایک کو برائے گا قرار دیتا ہوں۔ اور آپ نے وہاں پر واضح بھی فرمایا تھا، اے لوگو، حجت الوداع کے خطبے میں، اے لوگو دیکھو، تمہارا باپ ایک ہے، تمہاری ماں ایک ہے، کسی عربی کو کسی اجمی پر کوئی فضیلت نہیں ہے، نہ اجمی کو عربی پر فضیلت ہے، نہ کالے کو گورے پر ہے، نہ گورے کو کالے پر ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک معیار قربت کا کیا ہے؟ تقوا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر بڑے واضح طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عنصریت کا خاتمہ کر دیا تھا۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حجۃ الوداع کے خطبے میں وہ اصول بیان فرمائے ہیں جن اصول کو اپنا کر کے کسی معاشرے کے اندر امن کو باقی رکھا جا سکتا ہے۔ ان اصول کو نہ اپنایا گیا، لاکھ قانون بنایا جائے، سخت سے سخت قانون بنایا جائے، لیکن اس کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں جب تک ان اصول کو نہ اپنایا گیا۔ وہ اصول کیا ہیں؟ لوگوں کو ان کے دین کی حفاظت کی ذمہ داری دی جائے، ان کے جان کی حفاظت کی ذمہ داری دی جائے، ان کے مال کی حفاظت کی ذمہ داری دی جائے، ان کے عزت کی حفاظت کی ذمہ داری دی جائے، اور کوئی ایسی چیز ملک میں جائز نہ قرار دی جائے جس سے ان کے عقل کے اندر فطور واقع ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان سنتوں کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ذمہ داروں کو چھوٹے سے لے کر کے بڑے تک، ایک جمعیت سے لے کر کے ایک ملک تک، تمام ذمہ داروں کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ لوگوں کے جان، مال، عزت اور دین کی حفاظت کے جو اصول آج ہم بیان فرمائے اس کو اپنائیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ واللہ یدعو الی دار السلام۔